दूसरा बाब मईशत। तारुफ चौधरी जफर महमूद, सीनियर नायब सदर, लाहौर चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री। जनाब चौधरी जफर महमूद साहब लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सीनियर नायब सदर हैं। पिछले कई सालों से लाहौर चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के साथ मुंसलिक हैं। निहायत कामयाब और तजुर्बाकार शख्सियत हैं। पाकिस्तान के मुआशी मामलात पर उबूर हासिल है। पाकिस्तान से मोहब्बत रखते हैं। ख्वाहिश रखते हैं कि पाकिस्तान के लोग खुशहाल हों। उन्हें तामीर पाकिस्तान फोरम में खिताब की दावत दी थी। उनका खिताब मुलाहिजा फरमाएं। पाकिस्तान की इक्तिसादी तारीख। चौधरी जफर महमूद, SVP लाहौर चैम्बर। पाकिस्तान की मौजूदा मुआशी हालत पर रोशनी डालने से पहले मैं इस दौर से शुरू करना चाहूंगा जब पाकिस्तान बनाया गया था। आप सब ने बुजुर्ग होते हुए पाकिस्तान को बनते देखा है, लेकिन मैं उन लोगों में से हूं जिन्होंने पाकिस्तान की तबाही देखी है। अयूब खां के दौर में पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली की राह पर गामजन था। ये एशियन टाइगर बनने के रास्ते पर था जब मिस्टर भुट्टो अमेरिका गए। मिस्टर भुट्टो पाकिस्तान के वजीर आजम बनने की ख्वाहिश रखते थे। इन्हें मास्टर्स की तरफ से यकीन दहानी मिली कि वो पाकिस्तान के वजीर आजम बनेंगे और उनके तय करदा एजेंडे पर अमल किया जाएगा। ये वो दिन था जब पाकिस्तान के जवाल का मंसूबा बनाया गया था। अक़वाम मुत्तहिदा में मिस्टर भुट्टो की तकरीर मंसूबाबंदी के निफाज का आगाज था जब उन्होंने ऐलान किया कि रूस 1970 और 1980 के दरमियान अफगानिस्तान में रहेगा। बांग्लादेश की तकसीम और तख्लीक के बाद इन्हें पाकिस्तान का वजीर आजम बनाया गया। तब्दीली मुतफिका एजेंडे के मुताबिक की गई। सनती और बैंकिंग सेक्टर की नेशनलाइजेशन एजेंडे का हिस्सा थी। अपना काम मुकम्मल करने के बाद इन्हें खत्म कर दिया गया। मास्टर्स का ख्याल था कि अगर पाकिस्तान की मईशत मजबूत है तो हम इस मुल्क को कंट्रोल नहीं कर सकते। पाकिस्तान में जनरल जियाउल हक को इन्हीं आकाओं ने इस्तेमाल किया और जब एजेंडे का ये हिस्सा पूरा हुआ तो इन्हें खत्म कर दिया। इसके बाद वो भुट्टो की बेटी को ले आए। इसने IPP मुतारिफ कराया, जिसके लिए पाकिस्तान में IMF की मौजूदगी जरूरी थी। हमारे मुल्क को मंसूबाबंदी से कमजोर किया गया ताकि हम हकीकी आजादी हासिल ना कर सकें। IPP के साथ मुतफिका शराइत बिजली की कीमत में मुसलसल इजाफा कर रही थीं। लोगों की तवज्जो सिर्फ रोटी, कपड़ा और मकान पर मरकूज करनी थी, जो जरूरियाते जिंदगी हैं। सेहत और तालीम को सानवी बना दिया गया। मास्टर्स ने फिर इंटरनेट फराहम किया, जिसने पाकिस्तान के समाजी ढांचे को मजीद बिगाड़ दिया। हम पैदाइश से मौत तक दूसरों के जरिए इस्तेमाल होते हैं। इस अमल में अब मोबाइल फोन और इंटरनेट के कारोबार में कंपनियों के जरिए पाकिस्तान से अरबों डॉलर भेजे जाते हैं। 1780 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने हिंदुस्तान का कंट्रोल हासिल कर लिया। जब जिस्मानी मौजूदगी मुश्किल हो गई तो उन्होंने हुकूमतों को कंट्रोल करने के लिए मकामी बाबुओं को इस्तेमाल किया। आजादी के बाद भी गोरे हुक्मरानों की जगह स्याह फार्म हुक्मरानों ने ले ली है। गो के सरकारी मुलाजिम कहलाते हैं, लेकिन दर हकीकत वही पाकिस्तान के हकीकी हुक्मरान हैं। इनका मुआहिदा है, हकीकी स्टेक होल्डर से मशवरा भी नहीं किया जाता। टेक्सटाइल मसनूआत का कुल बरामदात में 64% हिस्सा होता है। जब हमारी मसनूआत अमेरिका और दीगर तरक्की याफ्ता ममालिक में दरामद की जाती हैं तो 15% ड्यूटी लगाई जाती है, जबकि अमेरिका में बांग्लादेश, मोरक्को, कीनिया और कुछ दीगर जेर तरक्की ममालिक से दरामदात पर कोई ड्यूटी नहीं है। हमारी ब्यूरोक्रेसी को हमारी हैसियत को तरक्की पजीर मुल्क के तौर पर तरतीब देना चाहिए था, बजाय इसके कि हम दर्जा बंदी में रहे। दुनिया की मईशत पर कंट्रोल एक यहूदी तंजीम बर्लास का हदफ है। डॉलर का मोनोग्राम, की स्पैनर और S का मजमुआ है, जो सांप की निशानी है। उनका हदफ पूरी दुनिया की मईशत को कंट्रोल करना और उन पर हुकूमत करना है। हिटलर ने इन्हें खत्म करने की कोशिश की। सबसे पहले इसने उनके
سر منڈوائے، 60 لاکھ یہودیوں کو خصوصی طور پر بنائی گئی مشینوں کے ذریعے قتل کیا، ان کے جسموں پر کچھ کیمیکل ڈال کر کھاد کے طور پر استعمال کیا۔ ایران کے بادشاہ نے ڈالر پرنٹ کرنے کے لیے پرنٹنگ مشین تیار کی۔ تمام برانڈز مصنوعات یہودیوں کی ملکیت ہیں۔ وہ راز رکھتے ہیں، فارمولوں کا اطلاق مکمل شکل میں نہیں ہوتا، اس کا اطلاق حصوں میں ہوتا ہے تاکہ کوئی بھی مکمل فارمولے کو نہ سمجھ سکے۔ پولکا آئس کریم پاکستان میں مقامی طور پر بہت مقبول ہو رہی تھی۔ انہوں نے یہ کمپنی 102 کروڑ میں خریدی اور اس کی جگہ والز متعارف کروائی جو کہ یہودی کمپنی تھی۔ اسرائیل میں 1 کروڑ 15 لاکھ اور دیگر ممالک میں 15 لاکھ یہودی ہیں۔ وہ عظیم اسرائیل بنانا چاہتے ہیں، ان میں مکہ اور مدینہ کے مقدس شہر شامل ہیں۔ پاکستانی ایٹم بم کو اسلامی بم سمجھا جاتا ہے۔ یہودی صرف پاکستان کو اپنا دشمن سمجھ رہے ہیں، انہیں دوسرے اسلامی ممالک کی کوئی فکر نہیں۔ پاکستان یمن میں سعودی عرب کے لیے لڑ رہا ہے، اس لیے سعودی ہمارے معاشی مسائل پر قابو پانے میں ہماری مدد کرتے ہیں۔ ہماری بیوروکریسی پچھلے 75 سالوں میں بک رہی تھی، وہ دوسرے ممالک کی بہت سستی مدد کرتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کے موجودہ حالات کے ذمہ دار سیاستدان ہیں۔ وہ سیاست کو کاروبار کے طور پر کرتے ہیں جو پاکستان میں کسی بھی دوسرے کاروبار سے زیادہ منافع بخش ہے۔ وہ ہماری قیمت پر پیسہ کما رہے ہیں۔ جب وہ کسی بھی سڑک کی منصوبہ بندی کرتے ہیں تو وہ دونوں اطراف کی زمینیں خریدتے ہیں اور بعد میں بہت زیادہ قیمت پر فروخت کرتے ہیں۔ انہوں نے فائل کا کاروبار تیار کیا ہے۔ قائد اعظم نے جب زیارت میں کھانا پینا چھوڑ دیا، ملٹری سیکریٹری مسٹر اقبال کے نام سے ایک باورچی کو جانتے تھے۔ انہوں نے اس شخص کا پتہ لگایا اور زیارت لانے کا انتظام کیا۔ قائد اعظم نے تفصیلات حاصل کرنے اور کھانا چکھنے کے بعد پوچھا کہ اس کا پتہ لگانے کے لیے کتنی رقم خرچ ہوئی۔ انہوں نے خرچ کی گئی رقم کی ادائیگی کا حکم دیا۔ 138 روپے اس کے اکاؤنٹ سے ادا کیے گئے۔ انہوں نے کہا کہ قومی دولت اپنے اوپر خرچ نہ کی جائے۔ ہم نے اپنے قائد کی پیروی نہیں کی۔ ہم بطور قوم کام نہیں کر رہے۔ ہم چیزوں کو آسان لیتے ہیں، ہم محنت نہیں کرتے۔ اگر ہم خود کو ترقی دینا چاہتے ہیں تو ہمیں خود کو درست کرنا ہوگا۔ یہ وہ حالات تھے کہ ہم کس طرح موجودہ منظر نامے کا سامنا کر رہے ہیں۔ ہمارا ملک بدترین معاشی بحران کا شکار ہے۔ اشیاء کی قیمتوں میں 40 سے 50% اضافہ کیا گیا ہے۔ ہم سری لنکا کے بعد ایشیا میں مہنگائی میں دوسرے نمبر پر ہیں۔ اس کی وجہ پاکستان کی سیاسی صورتحال ہے۔ ہم نواں IMF پروگرام کر رہے ہیں۔ ہم نے گزشتہ 15 سالوں سے کوئی صنعتی ترقی کی پالیسی نہیں بنائی۔ ہماری پالیسیاں تجارت پر مبنی ہیں۔ مقامی طور پر مینوفیکچرنگ کے بجائے ہم درآمد کرنے کو ترجیح دیتے ہیں، جو انتہائی آسان اور بغیر کسی پابندی کے ہے۔ تاجر ریئل اسٹیٹ کے کاروبار میں سرمایہ کاری کو ترجیح دیتے ہیں۔ یہ آسان اور خطرے سے پاک ہے، اس لیے صنعت میں کوئی ترقی نہیں ہو رہی۔ یہ جمود کا شکار ہے۔ ہاؤسنگ سیکٹر میں 15 لاکھ ہاؤسنگ سوسائٹیاں ہیں اور اس شعبے میں 15,000 کھرب روپے کی رقم سرمایہ کاری ہے۔ اس شعبے میں روزگار بہت نہ ہونے کے برابر ہے۔ کسی بھی صنعتی ادارے کے قیام کے لیے 22 نمبر CS کی ضرورت ہوتی ہے۔ صنعتی شعبے میں سرمایہ کاری کا حصہ 19% ہے، جبکہ اس سے 72% آمدنی ہوتی ہے۔ تاجر 90% ٹیکس سورس پر ادا کرتے ہیں۔ ہماری برآمدات $32 بلین کے لگ بھگ ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی تقریباً $25 ارب بھیجتے ہیں۔ ہماری درآمدات قانونی چینلز کے ذریعے تقریباً $80 بلین ہیں۔ اسمگلنگ یا انڈر انوائسنگ جیسے دوسرے چینلز کے ذریعے 20 ارب مزید ہو سکتے ہیں۔
ہمیں سی فریٹ بھیجنے کی ضرورت ہے کیونکہ ہمارے پاس اشیاء یا مشینری وغیرہ کی درآمد اور برآمد کے لیے کوئی جہاز نہیں ہے۔ ہم برانڈ کے لیے فارن ایکسچینج اویلیبل اور اے لیول کی تعلیم حاصل کرنے والے طلباء کے لیے امتحانی فیس، حج عمرہ کی خریداری اور غیر ملکی سفری اخراجات بھی بھیجتے ہیں۔ ہمیں 130 ارب ڈالر کے غیر ملکی قرضے ادا کرنے ہیں۔ ہر پاکستانی شہری کو 3000 امریکی ڈالر ادا کرنا ہوں گے۔ ہم اس حال تک پہنچے کیونکہ ہمارے پاس کوئی ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ نہیں ہے۔ ہم اپنی صلاحیتوں کو استعمال نہیں کر رہے۔ ہمارے پاس سمندر کی طرف 1046 کلومیٹر ہے۔ اس علاقے میں پیدا ہونے والی مچھلی دبئی، چین، ایران اور دیگر ممالک کو اسمگل کی جاتی ہے، جس کی مالیت 100 بلین ڈالر سے زیادہ ہے۔ ہمارے ہاں پلاننگ کی کمی ہے۔ ہمارے پاس ونڈ کوریڈور ہیں جو 50,000 میگا واٹ تک بجلی پیدا کر سکتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے اور مناسب منصوبہ بندی کی کمی کی وجہ سے ہم نے آئی پی پیز کو مدعو کرنے کو ترجیح دی۔ ہم ہر سال 27 بلین امریکی ڈالر کے فوسل فیولز درآمد کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس کوئلے کے ذخائر 500 سال کے لیے کافی ہیں اور ہمیں اس مدت کے لیے تیل اور گیس درآمد کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہمیں کھاد بھی درآمد کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ ہمیں اس شعبے میں صرف 2 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمارے برآمد کنندگان یورپ اور امریکہ کو برآمدات پر توجہ مرکوز کرتے ہیں، جبکہ ایشیا اور افریقہ کی آبادی بہت زیادہ ہے اور اس وجہ سے مارکیٹ کا سائز بھی بڑا ہے۔ دنیا کی کل آبادی 7.5 بلین میں سے ایشیا کی 4 بلین اور افریقہ کی آبادی 1.5 بلین ہے۔ افریقی درآمدات تقریباً 1000 بلین ڈالر ہیں۔ بھارت 90 بلین ڈالر درآمدات کرتا ہے۔ چین 22 ٹریلین ڈالر برآمدات کرتا ہے۔ امریکی درآمدات 16 ٹریلین ڈالرز ہیں۔ ہم دنیا کا 5واں بڑا آبادی والا ملک ہیں۔ اس سال ہم نے روپے کے حساب سے گندم برآمد کی۔ انتہائی خراب منصوبہ بندی کی وجہ سے 1300 فی من اور اسی سال 4000 روپے فی من درآمد کیا گیا۔ ہماری بدقسمتی اس وقت شروع ہوئی جب ہم نے سرمایہ کاروں کے 22 خاندانوں کی حوصلہ شکنی کی اور یہ اعلان کیا کہ انہوں نے ملک کو کھایا ہے۔ انہوں نے پاکستان چھوڑ دیا۔ ہندوستان میں ریلائنس جیسے گروپوں نے مقامی صنعتیں تیار کی اور ہر چیز ہندوستان میں بن رہی ہے، جبکہ ہم ہر چیز درآمد کر رہے ہیں۔ چونکہ پیشہ ور افراد کے لیے مواقع نہیں ہیں، وہ دوسرے ممالک میں تلاش کر رہے ہیں اور ہمیں برین ڈرین کا سامنا ہے۔ ان پالیسیوں سے پاکستان ترقی نہیں کر سکتا۔ ہمیں برآمدات کو بڑھانا ہے اور درآمدات کو کم کرنا ہے۔ درآمدات برآمدات سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے۔ بنیادی طور پر ہم ایک زرعی ملک ہیں، لیکن ہم پیاز، ادرک اور خوردنی تیل وغیرہ بیرونی ملک سے درآمد کر رہے ہیں۔ ہم کھانے پینے کی اشیاء میں ملاوٹ میں مصروف ہیں جو کہ صحت کے لیے بہت خطرناک ہے۔ ہمارے سیاسی قائدین کے پاس کوئی ویژن، کوئی منصوبہ بندی، کوئی R&D اور کوئی قومی ایجنڈا نہیں ہے۔ وہ پیشے میں ایک اچھے کاروباری کے طور پر ہیں، دوسرے تمام کاروباری پیشوں سے بہتر۔ ہمیں اپنی اصلاح کی ضرورت ہے۔ سسٹم میں کئی لوپ ہولز ہیں۔ بہت خراب معاشی صورتحال کی وجہ سے اس سال ہماری برآمدات 20 ارب ڈالر تک کم ہو جائیں گی۔ ان دنوں بہت سے کارخانے بند ہیں۔ آج ہم چین پر بہت زیادہ انحصار کر رہے ہیں، لیکن چین ہمیشہ اپنے مفادات کو دیکھتا ہے۔ یہ قوم بہت خطرناک ہے۔ ہمیں محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے چاول کی بجائے ہم سے گھاس خریدنے کا معاہدہ کیا۔ ہمیں ایک ایماندار اور کارآمد لیڈر کی ضرورت ہے جو کرپشن اور
ब्यूरोक्रेसी को कंट्रोल करे। 72% टैक्स सिर्फ 13% अदा करता है। सबको टैक्स नेट में लाया जाए। एक नई कौम को नए विजन के साथ परवान चढ़ाना चाहिए। R&D को तैयार किया जाना चाहिए। हमें मालूम होना चाहिए कि किस मुल्क में क्या डिमांड है। सफारत खाने ये सर्विस फराहम कर सकते हैं। हमें गैर जरूरी इंपोर्ट और लग्जरी आइटम्स की हौसला शिकनी करनी चाहिए। मकामी मसनूआत की हौसला अफजाई की जरूरत है। हमें अपनी मसनूआत की तस्दीक और मयारी होने की जरूरत है। ये पाकिस्तान में कायम होने चाहिए। एशिया और अफ्रीका की मार्केट यूरोप और अमेरिका के मुकाबले में निस्बतन आसान है। हमारे नौजवानों को नौकरियों की जरूरत है। अगर हम अपनी मसनूआत को तरक्की दें तो हम अपने नौजवानों को रोजगार फराहम कर सकते हैं। हमारे 20% हुनरमंद और काबिल नौजवानों को इनकी सलाहियत के मुताबिक मुलाजमतें नहीं मिलती। इस कौम की तरक्की के लिए हमें हुनरमंद क़यादत की जरूरत है। बरामदात बढ़ाने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाए। हर एक को रियासत के तई अपनी जिम्मेदारी, ईमानदारी और मुस्तैदी से अदा करनी चाहिए। हमें अपनी इस्लाह करनी चाहिए। हमें किफायत शारी के इक़दामात करने चाहिए। रात 8 बजे से पहले अपना कारोबार बंद करके बिजली की बचत करें। हमें बाकी तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर दुनिया की तरह जल्द शुरू करना चाहिए। हम सबको एक्सपोर्ट करने और मुल्क के लिए कीमती ज़र मुबादला कमाने की कोशिश करनी चाहिए। हमें इसे जिहाद समझना चाहिए। हमें मकामी मसनूआत को दरामदी मुतबादिल के तौर पर तैयार करना चाहिए। हमें रियल एस्टेट में सरमायाकारी की हौसला शिकनी करनी चाहिए। मैं इसे हराम समझता हूँ। ये मुल्क के लिए बहुत बुरा है। हमें ज्यादा से ज्यादा मुनाफा हासिल करने के लिए स्टॉक रखने की हौसला शिकनी करनी चाहिए। लोगों ने डॉलर जमा कर रखे हैं जो इस वक्त मुल्क के लिए बहुत बुरा है। हमें तारिक बिन जियाद बनकर इस सूरत हाल पर काबू पाने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। हमें एक्सपोर्ट के मौके तलाश करने चाहिए। हमें अपनी मसनूआत की वैल्यू एडिशन पर काम करना चाहिए। खाम माल की बरामदात की हौसला शिकनी की जाए। पूरी कौम को एक विजनरी, दयानतदार और कारआमद लीडर के साथ मुत्तहद होना चाहिए। अल्लाह हम सब पर रहम फरमाए।